آپ وتر کی نماز میں عام نماز کی طرح شریک ہوں گے، بس ایک فرق آتا ہے، وہ یہ ہے کہ جب آپ تیسری رکعت میں امام کے ساتھ ہوتے ہیں تو آپ دعائے قنوت پڑھ لیتے ہیں، لہٰذا جب آپ ایک رکعت کی واپس جو ہے وہ قضا کریں گے، یعنی کہ امام کے سلام کے بعد دوبارہ اس کو پڑھیں گے واپس سے، تو پھر آپ کو دعائے قنوت پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ دعائے قنوت ایک نماز میں ایک ہی مرتبہ ہوتی ہے اور وہ آپ اس رکعت میں پڑھ چکے ہیں جب آپ امام کے ساتھ شامل ہوئے تھے، تو اس لیے وہ آپ کو دوبارہ پڑھنے کی ضرورت نہیں